السلام علیکم، یہ آج میں مردانہ شال دکھاتا ہوں، بڑے بڑے شال آئیں گے مردانہ، تو یہ کچھ سیمپل یہاں پر ہم نے لگائے ہوئے، یہ مردانہ شال آئیں گے، بڑے بڑے کمبل ٹائپ کی، کمبل کے ٹائپ کے، تو یہ مردانہ شال ہے، یہ دیکھو، تو یہ بھی لگے ہوئے، یہ سارا مردانہ شال ہے، جتنے بھی ہیں نا، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ مردانہ شال ہے، جتنے بھی ہیں نا، سارا مردانہ شال ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ موٹا شال ہے مردانہ، لیڈیز کا نہیں ہے، مردانہ شال آئیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ سارا مردانہ شال ہے، یہ جتنا بھی ہے نا، یہ لگا ہوا ہے مردانہ شال. اچھا یہ دیکھ سکتے ہو، اس میں یہ اپنا پشمینہ بولتے ہیں وہ بھی ہوئے گا، اور باقی موٹا شال بھی ہوئے گا، سارا موٹا کپڑا ہوئے گا، موٹا شال، یہ آپ دیکھ سکتے ہو. باقی اس کا یہ پشمینہ مال یہ رکھا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو. تو یہ ایک طرف سے ہم دیں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، اس کا یہ مال بھی پڑا ہوا ہے، باقی یہ لگا ہوا ہے نا، یہاں پر ہم نے لگایا ہوا ہے، تو یہ مال ہے، جس بھائی کو لینا ہو نا تو ان شاء اللہ مل جائے گا. یہ مردانہ ہے، ٹھیک ہے، مردانہ شال، جتنا بھی ہے نا مردانہ شال ہے. اچھا اس کا یہ مال بھی پڑا ہوا ہے پشمینہ، یہ مال لگا ہوا ہے، یہ مردانہ ہے، جتنا بھی ہے نا. یہ کچھ پیس ہم کھول کے دکھاتے، دو تین پیس تو آپ لوگ دیکھو. تو یہ دیکھو، یہ بھائی نے ایک دانہ کھول کے دکھایا ہے، یہ دیکھو.